جی ناظرین، اہم خبر سے آپ کو آگاہ کرتے ہیں۔ تحصیل ہیڈ کوارٹر ہسپتال پھالیا میں صفائی کے ناقص انتظامات۔ پول نیوز نے کھولا تحصیل ہیڈ کوارٹر انتظامیہ کا پول، آئیے تفصیلات سنتے ہیں نوید شہزاد وریا سے۔ جی نوید شہزاد، بتائیے گا کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ السلام علیکم ناظرین، میں ہوں نوید شہزاد وریا اور آپ دیکھ رہے ہیں پول نیوز ایچ ڈی۔ ناظرین، اس وقت میں سول ہاسپٹل پھالیا میں موجود ہوں اور صفائی کے مناظر آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ انہوں نے کچھ یہ سابقہ سٹور کی شیشیاں ہیں جو باہر کھلے عام جو ہیں وہ گرائی ہوئی ہیں، اور صورتحال یہ ہے کہ ابھی آپ کو میں دکھاتا ہوں۔ یہ دیکھ لیں جی، یہ صورتحال ہے صفائی کی، اور کرونا وائرس کے جو صورتحال ہیں وہ بھی آپ لوگ دیکھ رہے ہیں کہ ملک میں جو ایمرجنسی نافذ ہے، ہیلتھ کی ایمرجنسی ہے، لیکن سر عام جو ہے وہ یہ اس طرح کی صورتحال ہے اس ہاسپٹل میں پھالیا شہر میں۔ تو میری اپنے چینل کے توسط سے حکام بالا سے گزارش ہے کہ اس طرف نوٹس لیا جائے، یہ انتہائی نازک حالات میں اس طرح کی جو ہے وہ غفلت جو ہے وہ برداشت نہ کی جائے۔ نوید شہزاد وریا، پول نیوز ایچ ڈی، پھالیا۔